नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन सुम्मा आमीन। इंशाल्लाह आज हम नई सूरह शुरू करेंगे, सूरतुल वाशिया। सूरतुल गाशिया जो है, इसकी आयत जो है वो 26 और रुकू जो है वो 1 है। और इस सूरत के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे की नमाज में सूरतुल आला के साथ सूरतुल गाशिया भी पढ़ा करते थे। तो इंशाअल्लाह इस सूरत को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो कि नहायत मेहरबान और बार बार रहम फरमाने वाला है। हल क्या अता का आ गई तुम्हारे पास हदीसु यानी खबर अलवाशिया छा जाने वाले की। यहाँ जो है यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमा रहे हैं कि हल अता का हदीसुल वाशिया, कि क्या तुम्हारे पास जो है वो खबर आ चुकी है किस चीज की, अलवाशिया। यानी यहाँ पर जो है वाशिया मीन्स क्यामत की तरफ जो है वो इशारा है कि क्यामत के आने की खबर जो है क्या तुम तक पहुंच चुकी है। अब यहाँ जो है सूरत का जो आगाज है वो कैसे, हल हल के साथ। तो हल मीन्स यानी क्या, तो एक तरह से ये क्वेश्चन है, लेकिन एक्चुअली क्या है कि यानी ये हल जो है यहाँ पर बेसिकली लिसनर की अटेंशन जो है उसको ग्रैब करने के लिए है। कि जब सवाल की तरह आप कोई बात करते हैं तो इससे लिसनर जो है वो मुतवज्जे हो जाता है, अटेंटिव हो जाता है। तो यहाँ जो है एक्चुअली सवाल करना नहीं है कि क्या तुम्हारे तक जो है गाशिया की खबर पहुंची, बल्कि एक तरह से मुतवज्जो उसकी लेने के बाद एक यानी फाइनल ये चीज बताई जा रही है, कंफर्म किया जा रहा है कि बेशक यानी हकीकत में क्या है, असल में क्या है, कि गाशिया की जो खबर है, गाशिया की जो रिपोर्ट है, न्यूज़ है, वो तुम तक बेशक क्या है, पहुंच चुकी है। अलगाशिया जो है किसको कहते हैं, कि यानी वो चीज़ जो कि छा जाने वाली हो। और यहाँ जो है क्यामत की तरफ इशारा है, यानी ऐसी चीज़ जो कि गालिब आ जाए, छा जाए, और इस तरह से कि यानी मैनिफेस्ट हो जाए, यानी ये हिडन ना रहे। और यानी ये इसके मीनिंग्स में आता है। और इसको अगर हम देखें कि इसको गाशिया को जो है वो क्यामत के नामों में से है, यानी क्यामत कहा गया, क्यामत की तरफ इशारा है। तो किस तरह से क्यामत जो है वो गालिब आने वाली है, किस तरह से क्यामत जो है यानी मैनिफेस्ट होने वाली है, जाहिर होने वाली है। कि क्या होगा कि क्यामत के रोज यानी इसकी जो हैबत है क्यामत की, इसकी जो परेशानी है, इसका जो खौफ है, जो दुख और तकलीफ का आलम है, वो क्या है, कि हर चीज पर इसका खौफ जो है वो छा जाएगा। यानी क्यामत ऐसी चीज है, गाशिया एक ऐसी चीज है जो कि उस दिन हर इंसान पर उसका खौफ जो है वो तारी हो जाएगा। यानी कोई भी चीज जो है वो बच नहीं पाएगी उसके खौफ से, हर चीज जो है कवर हो जाएगी एक तरह से। यानी क्या है, यानी गाशिया की मीनिंग्स में कि होता है ना कि जब आप किसी चीज को कवर कर देते हैं तो वो सारी चीज जो हिडन हो जाती है, इनसाइड चली जाती है। तो यहाँ गाशिया क्या है, कि उस दिन जो है यानी खौफ जो है हर एक पर छा जाएगा। और दूसरा यानी मैनिफेस्ट हो जाएगी। तो मैनिफेस्ट किस तरह से, यानी जाहिर किस तरह से, कि क्यामत एक ऐसी चीज है जो कि हिडन नहीं होगी, छुपी हुई नहीं होगी, बल्कि हर एक पर जाहिर हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि क्यामत वाकया हो गई हो और कुछ लोगों को खबर ही ना हो, कुछ लोगों को पता ही ना चले कि अच्छा क्यामत जो है वो बर्पा हो गई है। नहीं, बल्कि क्यामत जब यानी गाशिया की सूरत में आएगी, ये ऐसी मुसीबत होगी, इतनी बड़ी होगी, कि ऐसा नहीं होगा, यानी एक एक चीज जो है उस तक इसका असर जाएगा, कोई चीज भी यानी क्या है कि पीछे नहीं रहेगी। यानी क्यामत जो है वो ऐसी चीज नहीं है जो कि हिडन हो, खुफिया हो, और कुछ लोग जो है इससे बेखबर ही रह जाएं। जब ये बर्पा होगी तो क्या होगा, हर कोई इसके असर में आ जाएगा, कोई भी इससे महफूज नहीं रहेगा। हल अता का हदीसुल गाशिया, यानी बात क्या है, कि इस चीज के बारे में यहाँ पे ये सवाल नहीं है, बल्कि क्या है, कि यकीनन तुम तक एक ऐसी बात की खबर जो है वो पहुंच चुकी है जो कि गाशिया है, यानी जिसका खौफ जो है हर एक पर तारी हो जाएगा, जो कि किसी से भी छुपी हुई नहीं होगी। और फिर उस दिन यानी हालत क्या होगी, वुजूह यौमइदिन खाशिया, कि उस दिन जो है कुछ चेहरे कैसे होंगे, जलील और रुस्वा होंगे। जलील और रुस्वा होंगे यानी क्या है, खाशिया जो है जैसे कि हम लफ्ज बोलते हैं, खुशू का लफ्ज बोलते हैं,
तो खुशू क्या होता है, यानी हम्बल हो जाना, सबमिसिव हो जाना, झुकाव आ जाना, आजिजी आना। और ये कैसा खौफ होता है? यानी हम कहते हैं ना नमाज में खुशू, खुशू क्या होता है, दिल की कैफियत होती है। लेकिन ये सिर्फ इंटरनल नहीं रहती, सिर्फ दिल की हद तक नहीं रहती। यानी सचमुच में अगर इंसान के दिल के अंदर खुशू हो, वो खौफ हो, वो रोब और दबदबा हो, तो उसका असर जो है उसके यानी एक्सटर्नल पर भी आ जाता है। यानी इंसान अगर नमाज में उसके खुशू है, तो वो खुशू की कैफियत जो है ना, उसके एक्सटर्नल बॉडी पे भी नजर आएगी। यानी ऐसा नहीं होगा कि इंसान बहुत खुशू के साथ नमाज पढ़ रहा है और कभी इधर को स्क्रैच कर रहा है, कभी इधर को इच कर रहा है, कभी इधर अपनी कमीज ठीक कर रहा है, कभी इधर दुपट्टा ठीक कर रहा है, कभी जाए नमाज को सेट कर रहा है। ये चीज नहीं होगी, क्योंकि खुशू जो है, जो उसके अंदर की कैफियत है, जो स्टिलनेस है, वो उसके बाहर भी, यानी जो एक्सटर्नल उसके बॉडी लिम्स हैं उन पर भी जो है वो वाजे हो जाएगी। तो यहाँ पर भी जो है, ये जो गाशिया जो कि एक मुसीबत है, छा जाने वाली मुसीबत है, उससे कोई बच नहीं सकेगा। तो ये मुसीबत ऐसी बड़ी होगी कि ये विजिबल होगी। विजिबल कैसे होगी? कि यानी वही बात कि जब अंदर इंसान के जो खौफ की कैफियत होगी, वो सिर्फ उसके अंदर नहीं रहेगी, बल्कि क्या होगा कि वो उसके बाहर तक भी आ जाएगी। होता है ना कि जैसे इंसान यानी खुशी हो चाहे गम हो, और ये गम की तकलीफ अगर इंसान के अंदर दिल में होती है, तो वो आपके चेहरे पर नुमायां हो जाती है। तो यहाँ पर भी जो है, यानी जो खौफ की कैफियत है, वो कैसे होगी कि उनकी चेहरों पर भी जो है वो नुमायां होगी। यानी चेहरों पर जो है शर्मिंदगी और जिल्लत के जो है वो आसार होंगे। और जैसे कि हमें और जगहों पे भी पता चलता है कुरान में कि खाशियतन अबसारुहुम, कि उनकी निगाहें जो है वो झुक जाएंगी। और निगाहें भी इंसान की कब झुक जाती हैं? यानी शर्म हया से, जिल्लत के मारे, शर्मिंदगी के मारे। और इसी तरह खशातिल अस्वात की जो आवाज़ें हैं वो धीमी हो जाएंगी, वो इतनी यानी हायर नहीं इंसान कर सकेगा। तो यहाँ जो यानी बात की जा रही है, वो क्यामत के बारे में बताया जा रहा है, और कंफर्म किया जा रहा है कि ये बात जो है तुम तक पहुंचा दी गई है। और फिर ये बात यानी ये वाकया जो है किस किस्म का होगा कि उस दिन लोग जो हैं वो, यानी चेहरों पर उनकी जो, यानी जो ओरिजिनल जो हकीकत होगी, वो उनके चेहरों पर भी जो है वो नुमायां हो जाएगी। और ये कौन से लोग होंगे कि जिनके चेहरे जो हैं वो यानी उन पर जो है वो जिल्लत और रुसवाई होगी? कि आमिलतुन नासिबा, काम करने वाले, मुशक्कत उठाने वाले। अब ये काम करने वाले और मुशक्कत उठाने वाले, आमिलतुन जो है ना, जैसे आमिल, आमिल अमल कहते हैं यानी काम को, और आमिल काम करने वाले को, आमिलतुन जो है उसकी मुअन्नस होगी, फेमिनन हो गया। तो यहाँ जो है यानी क्या है, यानी हार्ड वर्क, लेबर जिसे कहते हैं, खूब खूब मुशक्कत वाला काम जो है वो करना। यानी एक तरह से जिसे कहते हैं ना कि एक मजदूर जैसे मजदूरी करता है, तो किस तरह से उसका जिस्म जो है उस मुशक्कत से यानी थक जाता है, थकन आ जाती है। तो आमिलतुन यानी काम करने वाला। और कैसे है, नास्विबतुन मुशक्कत उठाने वाला। नास्विबतुन जो है यानी एक होता है कि आप मुशक्कत काम करते हैं, लेकिन आप उससे एग्जॉस्ट नहीं होते। आप थक थक जाते हैं, लेकिन इतना एग्जॉस्ट नहीं होते। एक थकन वो होती है जो कि आपको बिल्कुल एग्जॉस्ट करके रख देती है, आपकी सारी एनर्जी जो है ऑलमोस्ट जो है वो खत्म हो चुकी होती है, सारी की सारी एनर्जी जो है वो ड्रेन हो चुकी होती है। और ये कब होता है? कि एक होता है आप थोड़ा बहुत काम करके हट जाते हैं, और एक होता है कि आप किसी काम को फिक्स हो जाते हैं, यानी डट कर उसको करते रहते हैं, करते रहते हैं। इवेंचुअली क्या होता है, करते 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 आपका जिस्म बिल्कुल जवाब दे जाता है। अब मजीद आप में जरा भी कुछ भी करने की कोई हिम्मत बाकी नहीं रहती। तो नासिबतुन यानी नसब जैसे फिक्स हो जाना किसी चीज का। तो क्या होता है कि इंसान यानी वो वाली फटीग जो कि आप यानी डट कर जब किसी को काम को करते जाते हैं, करते जाते हैं, तो वो यानी उसकी थकन जो है, यानी लंबे अरसे तक जब आपने काम को कर लिया, तो उसके बाद जिस्म जो है वो आपका बिल्कुल जवाब दे जाता है। तो आमिलतुन, इन्होंने काम किए, मुशक्कत उठाई, और ये थोड़ी देर की मुशक्कत नहीं थी, यानी वो लाइफ की मुशक्कत थी। काम करते गए एंड एट द एंड उनके पास कुछ नहीं बचा, यानी बिल्कुल अब उनमें कोई सकत नहीं रही, कोई हिम्मत नहीं रही कि मजीद वो कुछ कर सकें। तो इसी थकन की हालत में, इसी मुशक्कत की हालत में वो इस दुनिया से भी चले गए। अब उन्होंने जो काम किए, उनके काम नहीं आए बेसिकली।
वो उनको कोई फायदा नहीं दे सके। मुशक्कत बहुत उठा कर गए इस दुनिया से, लेकिन वो मेहनत और मुशक्कत उनके काम नहीं आई। क्यों नहीं आई? वजूह हुई यौमा इदिन ख्वाशिया, क्योंकि उनके उस दिन तो वो, यानी उनके चेहरों पर जिल्लत और रुसवाई है, शर्मिंदगी है। तो ये कौन से काम है बेसिकली कि जिस दिन जो है, यानी जो उनके काम नहीं आए? तो बेसिकली क्या है कि यानी ये वो काम थे कि जो कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ दुनिया को पाने के लिए, दुनिया को हासिल करने के लिए और दुनिया इकट्ठी करने के लिए किए थे। यानी सारा सारी जिंदगी जो है वो खपते रहे, अपने आप को खपाते रहे, मुशक्कत में डालते रहे, काम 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 करते रहे। और क्या था कि वो सारे का सारा क्या था, सिर्फ और सिर्फ दुनिया के लिए, सिर्फ और सिर्फ दुनिया फोकस थे कि दुनिया जो है हासिल कर ली जाए। इस दुनिया के पीछे ही उन्होंने अपने जिस्मों को इतना थका दिया कि उनमें मजीद कुछ भी करने की कोई हिम्मत बाकी ना रही। तो क्या था कि यानी अब ये चीज जो है, यानी आमिलतुन नासिबा, कि वो काम करते गए लेकिन वो चीज जो है उनके काम नहीं आई। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ दुनिया के लिए काम कर रहे थे। और दूसरी चीज इसमें यानी ये चीज भी शामिल हो जाती है ना। एक होता है कि आप यानी एक काम करते हैं और ऑब्वियसली अपने आप को थकाते हैं, जिस्म थक रहा होता है, और एट द एंड इवेंचुअली आप उसका कुछ रिजल्ट देखते हैं। तो रिजल्ट जो है ना आपको फ्रेश कर देता है, आप जितने भी थके हुए हों। लेकिन जब काम करते करते एट द एंड आप अपने गोल को अचीव करने की तरफ पहुंचते हैं और आप देखते हैं कि आपने जो मेहनत की थी उसका फल जो है अब आपके सामने आ गया, उसका फायदा आपको मिल गया, तो वो पिछली जो थकान होती है इंसान उसको भूल जाता है। वो थकन होती तो है अपनी जगह, लेकिन वो उस तरह से इतनी भारी जो है वो नहीं महसूस होती। लेकिन यहाँ पर ये थकन उनकी उन पर इतनी भारी हो जाएगी, कैसे? कि वो जो भी काम करते रहे अब उसका रिजल्ट उनको जीरो नजर आ रहा है। सारी की सारी मेहनत रहेगा, सारी की सारी मुशक्कत जो है वो जाया हो गई, क्योंकि उनके जो काम थे, उनकी जो एफर्ट्स थी, वो उनके बिल्कुल भी काम नहीं आ रही। और यही चीज जो है अब यहाँ जो है, एक तो यानी ये भी चीज, और फिर ये भी कि यानी क्यामत का दिन जो है वो इस कदर लंबा होगा, 50,000 साल पर मबनी जो है वो दिन होगा। और उस दिन का जो, यानी जो, क्योंकि यहाँ पर जो मुजरिम लोगों की बात हो रही है, तो अब उन पर ये खौफ भी तारी होगा कि अब हमें जो है वो अजाब दिया जाने वाला है, अब हम जहन्नुम में जाने वाले हैं। तो ये सारी की सारी चीजें उनकी एनर्जी को ड्रेन करके रख देंगी। यानी बिल्कुल जिसे कह लें कि वो जो है ना थके मांदे होंगे कि अब जो है वो कुछ नहीं कर पाएंगे। और फिर जो है ना, यानी जो हमने पहले बात की कि लोग जो है दुनिया में काम करते गए अपने आप को थकाते गए, और एट दी एंड जब वो आखिरत में पहुंचे तो क्या देखा उन्होंने कि वो जिस चीज में अपने आप को खपा कर आए थे वो चीज तो उनके फायदे में ही नहीं आ रही। और इसमें जो है ना इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है उन्होंने इसकी तफसीर कैसे की, वो क्या कहते हैं कि इससे मुराद जो है वो नसारा है, कि वो काम कर करके थक जाएंगे लेकिन जब वो जहाँ पहुंचेंगे यानी आखिरत में तो उनको कोई वहां पर बदला नहीं मिलेगा। यानी बेसिकली बात ये पता चल रही है कि अगर कोई यानी अच्छे नेक काम भी करता रहा लेकिन उसका ईमान दुरुस्त नहीं था, जैसे क्रिश्चियंस है, नसारा है, यहूद है, अगर दुरुस्त ईमान के साथ नेकियां नहीं की होंगी तो उन नेकियों में वो चाहे अपने आप को जितना मर्जी खपा लें। क्योंकि हमें ये भी पता है ना कि नसारा भी यानी इबादत गुजार हैं, रातों को उठकर भी इबादत करने वाले हैं, और भी बहुत बहुत नेकी के काम करने वाले हैं। लेकिन क्या है कि उनका जब वो पहुंचेंगे तो क्या है कि उनको कोई उसका सिला जो है वो नहीं मिलेगा, वो सारी की सारी मशक्कत उनकी जो है वो रायगा जाएगी। इसी तरह और भी बाकी भी जितने भी मजहब हैं, और यानी उनमें भी जाहिर सी बात है हर मजहब हर दीन जो है वो आपको अच्छी बातों की तरगीब देता है, अच्छे और नेक कामों की तरफ बुलाता है। तो वो बातिल मजहब के साथ, बातिल जो है ईमान के साथ जो है, उन्होंने यानी दुरुस्त गलत किस्म के अकायद के साथ जो भी काम किए होंगे वो उनके काम नहीं आएंगे। और फिर ये भी चीज़ हमें पता चलती है, यानी इसको हम मजीद कैसे समझ सकते हैं कि जैसे कि सूरह फुरकान में भी क्या आता है कि आया नंबर 23 में, वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन, कि जब हम उनकी तरफ यानी मतवज्जो होंगे कि उनके कामों की तरफ, जो भी कामों में से
یعنی کاموں میں سے جو بھی انہوں نے کام کیے تھے، ما عملو من عمل، کہ جو بھی انہوں نے کام کیے تھے، جب اللہ تعالیٰ جو ہے یعنی ان کے کاموں کی طرف متوجہ ہوں گے، مینز ان کا فیصلہ کرنے لگیں گے کہ اچھا یہ کام یہ کر کر لے کر آئے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بارے میں فیصلہ کریں گے، تو وہ جو ان کے کام ہوں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو کیا کر دیں گے، فَجْعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، کہ ان کے جو کام ہوں گے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو جسے کہتے ہیں کہ بکھری ہوئی ریت کی طرح کر دیں گے۔ اب بکھری ہوئی ریت کی طرح کر دیں گے مینز کہ بکھری ہوئی ریت کی کیا ویلیو ہوتی ہے؟ یعنی ذرہ ذرہ بکھر جاتا ہے، اور اس کا کوئی ویٹ نہیں رہتا، کوئی ویلیو نہیں رہتی۔ اور بکھری ہوئی ریت ایسی ہوتی ہے، یعنی جو ہوا چلے اور ریت بکھر جائے تو اس کو کیا پاسبل ہے کہ آپ اس کو پکڑیں اور پھر سے اکٹھا کر لیں؟ نہیں پاسبل۔ تو بیسیکلی یعنی ان کا کوئی بھی کام، ان کے کچھ بھی نہیں آنے لگا، اور یہ کہ یعنی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی، وہ جتنا بھی انہوں نے اپنی طرف سے بڑھ چڑھ کر کام کیے ہوں گے، جتنا بھی اپنے آپ کو کھپایا ہوگا، جتنی بھی اپنی جان لگائی ہوگی، وہ کچھ بھی ان کے کام نہیں آئے گا۔ اور اسی طرح ہمیں جیسے سورہ کہف میں بھی پتہ چلتا ہے کہ اس میں یعنی آیا 103 میں کیا آتا ہے کہ قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا، کہ کیا تمہیں ہم بتائیں کہ عمل کے حساب سے جسے کہتے ہیں کہ موسٹ لوزر، جو سب سے زیادہ بدترین خسارے میں رہنے والے لوگ کون ہیں؟ تو آگے آیت میں یعنی نیکسٹ آیا میں ان کو بتایا گیا کہ جو یعنی جسے کہہ لیں کہ بدترین خسارے والے لوگ جو ہیں عمل کے اعتبار سے، وہ کون سے لوگ ہیں ہوں گے؟ الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا، کہ جن کی ساری جو کوششیں تھیں، ساری جو باغ دوڑ تھی، وہ کیا تھی؟ کہاں دلہ مین گم کہاں ہو گئی، کہاں چلی گئی؟ فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، یعنی صرف اور صرف دنیا ہی کی زندگی میں ان کی تمام ایفرٹس جو ہیں وہ گم ہو گئی، سارا کچھ اپنا آپ انہوں نے 100% کس چیز میں لگا دیا؟ صرف دنیا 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 دنیا۔ اور کیا تھا؟ وَهُمْ يَحْسَبُونَ، اور یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ سمجھتے کیا تھے؟ انہم یحسنون صنعا، کہ ہم تو بہت اچھے اچھے کام کر رہے ہیں، ہم تو یعنی زبردست ہے کہ ہم جو ہے دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بڑے زبردست قسم کے کام کر رہے ہیں۔ تو بیسیکلی کیا ہے، اور اس کو اس چیز سے بھی سمجھا گیا کہ یعنی بیسیکلی انہوں نے جو بھی دین کے نام پر جو بھی کام کیے، تو وہ بھی کیا تھا کہ وہ بھی ان کے ضائع ہو گئے۔ اور اس میں جو ہے نا ہمارے لیے بہت بہت امپورٹنٹ لیسن ہے کہ یعنی دو چیزیں پتہ چل رہی ہیں کہ جب انسان دنیا میں تھکن اور مشقت اٹھاتا ہے تو ضرور دیکھنا چاہیے کہ یہ تھکن اور مشقت جو ہے میری کس ڈائریکشن میں جا رہی ہے، دنیا کے لیے یا آخرت کے لیے۔ اور دنیا کی جو مشقت ہے نا وہ یہیں کی یہیں رہ جائے گی، وہ ہمارے کام نہیں آنے والی۔ اصل جو مشقت ہم اٹھائیں گے، اصل جس چیز میں ہم اپنے آپ کو تھکائیں گے، وہ کیا ہے؟ آخرت۔ آخرت کے لیے ہم جو کچھ بھی کریں گے وہ کیا ہے؟ ہمارے کام آنے والا ہے۔ تو انشاءاللہ اب یہ بات تو یعنی ہم بار بار اس چیز کو، خاص طور پر ہم خواتین جو ہیں، کیونکہ شام تک ہماری حالت یہی ہوتی ہے کہ ہم بہت زیادہ ٹائرڈ ہو چکے ہوتے ہیں، تو اس ٹائم پہ ضرور ضرور جو ہے نا سوچنا چاہیے کچھ لمحے کے لیے، جب یہ ذہن میں آئے نا کہ آج تو میں تھک گئی، تو اس لمحے ضرور اپنے آپ کو سوچنا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ یہ تھکن میں نے کیسے اٹھائی ہے، کن چیزوں میں اٹھائی ہے۔ میرا جسم اگر تھک گیا تو کن باتوں میں تھک گیا، اس تھکن کا مجھے ایونچولی کیا فائدہ ملنے لگا؟ کیونکہ آبویسلی ہم اس جسم کو اون کرتے ہیں، ہمارا یعنی جسم ہے، اور کیا ہے کہ ہم اس کو لگا رہے ہیں، اگر لگا رہے ہیں، یوٹیلائز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، تھکا رہے ہیں، تو ایٹ دی اینڈ اس کا کوئی نفع بھی ہونا چاہیے، کوئی فائدہ بھی ہونا چاہیے۔ تو مقصد جو ہے نا وہ آخرت ہو، مقصد جو ہے وہ آخرت ہونا چاہیے۔ اور ایک اور چیز پتہ چل رہی ہے کہ سم ٹائمز ہم کہیں کہ اچھا ہم اللہ ہی کی خاطر اپنے آپ کو کھپا رہے ہیں، ہم اللہ ہی کی خاطر جو ہے دن بھر مشقت اٹھاتے ہیں، اللہ ہی کی عبادت میں اپنے آپ کو تھکاتے ہیں۔ تو ایسے میں بھی بہت بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو ہم کام کر رہے ہیں وہ بھی قرآن اور سنت کے مطابق ہونے چاہیے۔ یعنی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم عمل تو بہت کریں نیکیوں کے، لیکن پتہ چلے کہ ان کا قرآن اور سنت سے کوئی دور دور کا واسطہ نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ یعنی ایک تو اپنی انٹینشن جو ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، اپنا فوکس درست کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو ہے اپنی انرجیز کہاں پر جو ہے اسپینڈ کر رہے ہیں۔ اور سیکنڈ یہ
کہ جب انسان نیکیوں کے بھی کام کرے، نیکیاں بھی کرے، تو بھی بہت الرٹ اور ہوشیار ہو کہ آخر یہ نیکیاں قرآن اور سنت کے مطابق بھی ہیں یا نہیں ہیں، ان کا مجھے فائدہ بھی ملنے والا ہے، یا کہ یہ کہیں ایسے ہی صرف سراسر مشقت ہی نہ ہو۔ اور پھر کیا ہے کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ تسلا، یعنی داخل ہوں گے کس چیز میں؟ نارن حامیہ، بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ تسلا جو ہے نا، یہ بیسیکلی داخل ہونے کے میننگز میں بھی آتا ہے، اور یعنی جلنے کے میننگز میں بھی آتا ہے، یعنی ان کو جو ہے آگ میں ڈالا جائے گا، اور آگ میں ڈالیں گے تو کیسے ہوگا؟ یعنی جل بھن جائیں گے، جل جائیں گے اس آگ سے۔ اور آگ کیسی ہوگی؟ نارن حامیہ، بھڑکتی ہوئی آگ، جیسے کہ سورہ مومنون میں بھی آتا ہے نا کہ تلفح وجوہہم النار، کہ ایسی آگ ہوگی جو کہ ان کے چہروں کو جھلسا کر رکھ دے گی، کالا کر کے رکھ دے گی۔ اور پھر کیا ہے؟ تسقا من عین آنیہ، تسقا یعنی ان کو پلایا جائے گا، کیا پلایا جائے گا؟ عین آنیہ، کھولتے ہوئے چشمے کا پانی جو ہے پلایا جائے گا۔ اب یہ دیکھیں کہ انسان یعنی جب آلریڈی وہ ٹائرڈ ہے، تھکا ہوا ہے، تو جب ہم یعنی ایگزاسٹ بھی ہو جاتے ہیں، تو اگر ہمیں کوئی کہے نا کہ اس ٹائم پہ، جس ٹائم ہم بہت ایگزاسٹ ہو گئے ہیں، اس ٹائم پہ اگر ہمیں کوئی کھانا آفر کرے نا، تو ہمیں ہمارا کھانے کا دل نہیں کرے گا، ہم کہیں گے کہ ہمیں جلدی سے کوئی ڈرنک دو، یعنی پانی دو۔ جو سب سے زیادہ جو ڈیزائر ہوتی ہے اس وقت، طلب ہوتی ہے، وہ کس چیز کی ہوتی ہے؟ پانی کی، لیکوڈ کی، ڈرنک کی ہوتی ہے۔ تو ایسے میں دیکھیں کہ جب ان کو یعنی پانی بھی دیا جائے گا تو کیسا ہوگا؟ یعنی گرم، ابلتا ہوا پانی۔ اور آنیہ جو ہے نا، یعنی اس میں کیا آتا ہے کہ ایسا پانی جو کہ اپنے ایکسٹریم ٹیمپریچر کو جا چکا، یعنی اب اس سے زیادہ جو ہے نا وہ ہاٹ نہیں ہو سکتا، اس سے زیادہ وہ گرم نہیں ہو سکتا، جتنا ٹیمپریچر اس نے اٹین کرنا تھا نا وہ کر چکا ہے۔ امیجن کہ وہ کتنا گرم ابلتا ہوا پانی ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھے کہ تسقا من عین آنیہ۔ اور پھر کیا ہے؟ لیس لہم، نہ ہوگا ان کے لیے طعام، کوئی کھانا، الا من ضریع، مگر کانٹے دار گھاس۔ کہ یعنی کیا ہے کہ امیجن کہ وہاں پر یعنی ہوتا ہے نا کہ سم ٹائمز دنیا میں بھی انسان جب بہت بھوکا ہوتا ہے، تو اس ٹائم پہ اس سے یعنی بھوک ایک ایسی چیز ہے کہ جو کہ انسان کو مجبور کر دیتی ہے کھانے پہ، اور اتنا مجبور کر دیتی ہے کہ وہ یہ بھی بھول جاتا ہے کہ اس کے سامنے کیا چیز ہے کھانے کی، اسے وہ پسند بھی ہے یا نہیں ہے، اچھی ہے، صاف ستھری ہے، نہیں ہے، اس کو کوئی نقصان نہ دے دے، سڑی بسی ہے، بدبودار ہے، خراب ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ یعنی کیا ہوتا ہے کہ سم ٹائمز اس طرح کی چیزیں سننے کو ملتی ہیں کہ جب بھوک میں انسان ایسی ایسی چیزیں کھانے پر مجبور ہو گیا کہ وہ عام حالات میں تو کبھی یعنی ان چیزوں کی طرف دیکھے تک نہ، کہ جن کو انسان بھوک میں کھانے پر جو ہے مجبور ہو جاتا ہے۔ تو بھوک ایک ایسی بری چیز ہے کہ جب یہ لگی ہوتی ہے تو انسان سب کچھ کھا جاتا ہے۔ کیونکہ سم ٹائم جب ہم یہ چیزیں پڑھتے ہیں نا کہ اچھا جو ہے ان کو ابلتا ہوا پانی دیا جائے گا، اور اس طرح سے جیسے یہاں پر دریغ کی بات ہے کہ کانٹے دار، اور یہ دریغ کیا ہے؟ یعنی ایک ایسا درخت ہے جو کہ جب فریش ہوتا ہے تو جانور اس کو کھاتے ہیں، یعنی صحیح ہوتا ہے کھانے کے لیے، لیکن جب یہ سوکھ جاتا ہے تو یہ کانٹے دار بن جاتا ہے، اور بہت یعنی بدبودار بن جاتا ہے کہ اس کو پھر کھایا نہیں جا سکتا، پھر کوئی جانور اس کو نہیں کھاتا۔ یا پھر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ جیسے سمندر کے کنارے وہ جو گھاس پھوس سی جو ہوتی ہے، جو پانی میں رہ رہ کے بدبودار سی ہو جاتی ہے، اور سمندر اس کو یوں کنارے پر جو ہے وہ پھینک دیتا ہے، تو سم ٹائمز کبھی اگر آپ اس کو ہاتھ بھی لگا لیں تو بہت یعنی گندی اسمیل ہوتی ہے کہ آپ کے ہاتھ میں سے بھی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو کیا ہے کہ اب جب ہم اس طرح کی چیزیں پڑھتے ہیں تو ناؤز باللہ یعنی یہ خیال آتا ہے کہ اگر اتنی بری چیزیں ہیں تو ہاؤ کم، کیسے کوئی جہنمی جو ہے اس کو کھانے کی جرت کیسے کرے گا، کہ پتہ ہے کہ یہ ابلتا ہوا پانی ہے، یہ مجھے جلا کر رکھ دے گا، میری آنتڑیاں جو ہیں اس کو باہر نکال دے گا، تو پھر بھی وہ کیسے پی جائے گا؟ اگر پتہ ہے کہ دری یعنی اتنا کانٹے دار اور اتنا بدبودار کھانا ہے تو وہ کیسے کھائے گا؟ تو ہم اس چیز کو یعنی یہاں پر محسوس کر سکتے ہیں، اس چیز کو آبزرو کر سکتے ہیں کہ بھوک اور پیاس انسان کو بالکل مجبور کر کے رکھ دیتی ہیں، پھر وہ یہ نہیں دیکھتا، اسے لگتا ہے کہ شاید یہ مجھے کچھ ریلیف دے جائیں،
لیکن کیا ہے، لا یسمنو ولا یغنی من جو، یہ ایسا کھانا اور پانی ہوگا کہ وہ ان کو نہ تو یعنی موٹا مینس کہ ان کو کوئی نرشمنٹ نہیں ملے گی، اور نہ ہی ان کی بھوک اور پیاس جو اس سے ختم ہوگی۔ یعنی ابلتا ہوا پانی پی لینے سے وہ سمجھیں گے کہ شاید ان کی پیاس، اب پیاس کی بھی شدت دیکھیں، انہیں لگے گا کہ شاید یہ پیاس ہماری ختم ہو جائے، تو وہ پیاس ان کی ختم نہیں ہوگی۔ اور یہ جو بدبودار اور جسے کہہ لیں کہ کانٹے دار کھانا ہے، یہ کھانے سے انہیں لگے گا کہ شاید ہماری بھوک مٹ جائے، لیکن کیا ہے، ولا یغنی من جو، اس سے ان کی بھوک کو کوئی افاقہ نہیں ہوگا، کوئی اس سے فائدہ نہیں ہوگا۔ اور جیسے یہاں پر ابلتے ہوئے پانی اور دری کی بات ہے، تو اسی طرح ہم جیسے ہمیں قرآن میں اور جگہوں پر اور مختلف چیزیں جو جہنمیوں کو کھانے کے لیے دی جائیں گی، وہ ان کا بھی پتہ چل، جیسے زقوم جو ہے وہ بھی یعنی اس قدر کسیلا اور کڑوا یعنی کھانا ہے جو کہ ان کو دیا جائے گا۔ وسلین جو ہے، جیسے پیپ جو ہے وہ دی جائے گی۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں، ان کو بطور کھانے کے لیے دی جائیں گی۔ اب یہ جو ہے نا، یعنی ایک طرح کا گروہ تھا مجرموں کا، جن کی ہم نے حالت یہاں پہ پڑھی کہ یعنی پہلی جو بات کی گئی وہ کیا تھی کہ انفارم کر دیا گیا۔ یعنی یہاں پر جو ہے نا، ایسا نہیں ہے کہ کوئی دھوکے میں رکھا گیا، کوئی خبر ہی نہ دی ہو کہ قیامت بھی آنے والی ہے، پوچھا جائے گا، اپنی اپنی انٹینشنز درست کر لو، اپنے اعمال درست کر لو، ایسا نہیں ہے۔ حل اتا کا حدیث الغاشیہ، یعنی یہ بات، یہ جو خبر ہے، یہ کھلم کھلا جو ہے سب تک پہنچا دی گئی ہے۔ لیکن اس کے باوجود لوگ جو ہیں وہ مانتے نہیں ہیں، انکار کر دیتے ہیں، اور یا پھر اگر مانتے بھی ہیں، ایمان بھی لے کر آتے ہیں، لیکن یقین کے لیول تک نہیں پہنچے ہوتے، مینس کہ بس پھر بھی وہ اس دنیا کے دھوکے میں جو ہے وہ ٹریپ ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے میں جو بھی انہوں نے محنتیں مشقتیں اٹھائیں اس دنیا میں، ظاہر سی بات ہے، ہم دیکھتے ہیں نا کہ جب انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو کیسے جاتا ہے، بالکل یعنی اپنا آپ سب، ہر طرح سے، ہر طریقے سے اس نے اپنا سب کچھ جو ہے وہ ختم کیا ہوتا ہے جب اس دنیا سے جاتا ہے۔ تو جاتے ہوئے ساتھ کیا لے کے جا رہا ہے، جو کہ اس کے کچھ بھی کام نہیں آنے والا، کچھ بھی کام نہیں آنے، پھر اس کے بعد ان کا رزلٹ بتا دیا گیا کہ جہنم میں ان کے ساتھ ہونے والا کیا ہے۔ اب دوسری طرف کیا ہے کہ ایسے لوگ جنہوں نے کہ اس خبر کو سیریسلی لے لیا، بڑی سنجیدگی سے لیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی اس بات کو بڑی سنجیدگی سے لیا اور اس کے مطابق انہوں نے عمل بھی کیا، تو ایسے میں ان کو ان کی جو محنت مشقت انہوں نے دنیا میں اٹھائی، اس کا بہترین جو ہے وہ اجر مل گیا۔ اور وہ اجر جو ہے ان کے چہروں سے، وہ جو رزلٹ ان کی محنت اور مشقت کا نکلے گا، اس کا اثر جو ہے ان کے چہروں پر نمایاں ہوگا۔ وجوہ یومئذ ناعمہ، امیجن کہ وہ دن کتنا سخت ہے، کتنا یعنی اس کا خوف ہے، ایک ہیبت ہے اس دن کی، ایک ڈر ہے، اور اس کے باوجود ان تمام یعنی بہت عظیم دن اس کو کہا گیا قیامت کے دن کو، اس کے باوجود یہ دیکھیں کہ کچھ چہرے جو ہیں اس دن کیا ہوں گے، تر و تازہ ہوں گے، ناعمہ یعنی نعمت، نعمت کیا ہے کہ یعنی انجوائے کر رہے ہوں گے، کہ یعنی نائمہ مینس کہ جو نعمتوں کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ اور یہ دیکھیں کہ وہ جو موسٹ ڈیفیکلٹ ڈے ہے، انتہا یعنی انسان دنیا میں جتنا بھی امیجن کر لے کہ کتنی بڑی پریشانی، کتنی بڑی تکلیف، کتنی بڑی آفت ہے، قیامت سے بڑی آفت کوئی نہیں ہو سکتی۔ قیامت جو ہے نا، جسے کہہ لیں کہ دا موسٹ ڈیفیکلٹ ڈے ہے، مشکل ترین دن جو ہے وہ قیامت کا دن ہے۔ تو اس دن بھی اگر کوئی انسان اتنی مشکل کے باوجود اگر ان کے چہروں پر رونق ہے، تو سبحان اللہ، یعنی کس قدر خوش نصیب لوگ ہوں گے کہ جو کہ اس دن مشکل وقت کی مشکلات سے جو ہے وہ بچ جائیں گے۔ اور یہ ایسا کیوں ہوگا کہ اس دن ان کے چہرے جو ہیں وہ تر و تازہ ہوں گے؟ اور یہ چیز جیسے ہمیں اور بھی جگہوں پہ کیا نظر آتی، جیسے سورہ قیامہ آیا 22 میں آتا ہے، وجوہ یومئذ ناظرہ، کہ اس دن ان کے چہرے جو ہے نا جیسے برائٹ ہوں گے، گلو کر رہے ہوں گے۔ ہوتا ہے نا کہ جب انسان یعنی خوش ہوتا ہے تو اس خوشی کا جو گلو ہے، اس کی جو چمک دمک ہے، اس کے چہرے پر آ جاتی ہے۔ اِلَىٰ رَبِّهَا نَاظِرَةٌ، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، یعنی سبحان اللہ اپنے رب کا دیدار کریں گے تو اس کی خوبصورتی جو ہے، اس کی چمک اور دمک جو ان کے چہروں پر نمایاں ہوگی۔ اور اسی طرح سورہ عبس آیا 38 میں بھی کیا آتا ہے، وجوہ یومئذ مسفرہ، کہ اس دن کچھ چہرے جو ہیں وہ چمک رہے ہوں گے، ضاحکۃ ضاحکۃ مستبشرہ، کہ ہنس رہے ہوں گے،
यानी लाफ कर रहे होंगे, हंस रहे होंगे, और खुशखबरियां जो हैं उनको मिल रही होंगी। और फिर क्या है, अब ये सब कुछ क्यों होगा, क्यों वो चेहरे जो हैं तरोताजा होंगे, खुश होंगे, चमक दमक रहे होंगे? लिसाइहा रादिया, कि अपनी कोशिश पर वो यानी राजी हो गए। यानी बेसिकली राजी मीन के वो, उनको सुकून मिल गया, इत्मीनान मिल गया कि दुनिया में जो उन्होंने कोशिश की थी अपने रब को राजी करने की, वो अल्हम्दुलिल्लाह क्या हो गई, कामयाब हो गई, उनकी कोशिश जो है वो कामयाब हो गई। और जैसे कि यानी पता चलता है ना कि कुछ लोग जो हैं उस दिन यानी कोई साया नहीं होगा सिवाय अल्लाह सुब्हाना तआला के अर्श के। यानी कोई ऐसी जगह नहीं होगी कि जहाँ इंसान जो है वो पनाह में आ जाए, सुकून में आ जाए, सिवाय अल्लाह सुब्हाना तआला के अर्श के। तो वहाँ हमें ये भी पता चलता है कि कुछ लोग होंगे, सुबहान अल्लाह, अल्लाह सुब्हाना तआला हमें भी उन लोगों में शामिल फरमाए जो कि अल्लाह सुब्हाना तआला के अर्श के साए तले होंगे, और ये कि रोशनी के मिंबरों पर होंगे। अल्लाह सुब्हाना तआला हमें उन लोगों में शामिल फरमाए। तो बेसिकली क्या है कि यानी उनकी कोशिश जो थी अल्लाह सुब्हाना ताला ने कबूल फरमाई, और वो भी अपनी कोशिश को देखकर जो है वो खुश हो गए, राजी हो गए, और उनको इत्मीनान हो गया कि उनकी कोशिश जो है वो कबूल कर ली गई। राइट डायरेक्शन में उन्होंने कोशिशें की और सही तरीके से कोशिशें की, तो उनकी कोशिशें क्या है, वो कामयाब हो गई, क्योंकि उनकी कोशिश क्या थी, आखिरत को पाने की थी, और जो भी कोशिश की वो दुरुस्त तरीके पर की। और इसी तरह जैसे सूरह दहर आया 22 में भी क्या आता है, इन हादा कान लकुम, यानी ये सब कुछ क्या है, ये तुम्हारे लिए है। और किस लिए, जजा, ये यानी समझे कि पे बैक है, यानी जो कुछ तुमने किया आज तुम्हें जो है वो पे बैक किया जा रहा है, आज तुम्हें लौटाया जा रहा है, तुम्हारी मेहनत का सिला जो है तुम्हें आज दिया जा रहा है बदले की सूरत में, यानी अजर की सूरत में। और वकान सायुकुम मशकूरा, कि आज तुम्हारी जो मेहनत थी, सायकुम, जैसे यहाँ पर भी सा की बात है ना कि सही क्या होती है, जैसे हम हज वगैरह पे जाते हैं तो सही करना, तो जो सही की जाती है सफ़ा और मरवा के बीच में, तो बेसिकली वो वॉक होती है। और क्या होता है कि यानी जब आप चलते हैं, और सई जो है यानी थोड़ी सी फास्टर वॉक को कहते हैं, रनिंग या फास्टर वॉक को। तो जब आप तेज तेज चलते हैं, तो तेज तेज चलना, कुछ देर के बाद क्या है, इंसान थकना शुरू हो जाता है। तेज तेज चलने के बाद इंसान जो है वो एग्जॉस्ट होना शुरू हो जाता है। तो उनकी जो कोशिशें थी, वो सिर्फ अपने कंफर्ट जोन के हद तक, अपने कंफर्ट जोन के अंदर रहते रहते हुए नहीं थी, बल्कि क्या था, साइहा, यानी खूब खूब कोशिशें, ऐसी कोशिशें कि जिनमें वो थक गए। यानी समटाइम्स क्या होता है कि इंसान चाह रहा होता है कि कुछ ब्रेक मिल जाए, कोई रिलैक्सेशन मिल जाए, लेकिन नजर क्या आ रहा होता है कि नहीं, अभी ब्रेक नहीं ले सकते, अभी तो जो ये भी काम करने वाला पड़ा है, अभी तो ये भी करना है, अभी तो ये भी करना है। तो यानी चल सो चल, चल सो चल सो जो है वो इंसान की, एक मोमिन की जो है ना वो लगी रहती है नेकियों के मामले में। उसकी क्या होती है कि यानी एक दौड़ जो है वो लगी हुई होती है, और इसी दौर में वो क्या है कि अपने आप को जो है वो खपा रहा होता है। तो वहां पर जो है सायुकुम मशकूरा, अल्लाह सुब्हाना ताला उसकी इस कोशिशों की, इस मुशक्कत की, इस मेहनत की बहुत बहुत कदरदानी करेंगे। और वो कदरदानी क्या होगी, फी जन्नतिन आलिया, कि यानी बुलंद बागात की सूरत में उनको दिया जाएगा। ला तस्माउ फीहा लागिया, कि उसमें जो है कोई वो बेहुदा बात जो है वो नहीं सुनेंगे। और ये जो है ना, यानी आप कितनी भी अच्छी खूबसूरत जगह पे क्यों ना हो, अगर वहां नॉइजी हो, बेकार किस्म का शोर हो, और ऐसी बातें हों जो कि एनॉय कर देने वाली हों, फजूल किस्म की बातें हों, तो वो जगह कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, इंसान बिल्कुल भी इंजॉय नहीं करता। और ये जन्नत की खूबसूरती, यानी यानी जब ये वाली इसकी डिस्क्रिप्शन बताई जाती है ना कि वहां पर कोई बेकार बेहुदा फजूल किस्म की कोई चीज नहीं होगी, कोई शोर नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, तो ये चीज इंसान को यानी बहुत मुतमिन कर देती है। एक यानी एक बड़ी अच्छी सी, एक जिसे कह लें कि इमेजिनेशन बन जाती है कि कितना पुरसकून माहौल होगा, कि हर चीज यूं परफेक्ट नजर आती है। जैसे है ना कि सूरह वाक़िया में भी क्या आता है कि ला यस्माऊन फीहा लग़वन वला तअतीमा, कि वहां पर वो कोई भी लग बात, कोई गुनाह पर मबनी बात कुछ नहीं सुनेंगे, इल्ला क़ीलन सलामन सलामा, यानी सलामती सलामती, बेहतरीन और अच्छी बातें ही जो है वो वहां उनको सुनाई देंगी। यानी क्या होता है, लग जो है ना,
جیسے لاغیا جو ہے یہ لغ سے ہے، تو لو کیا ہوتی ہے؟ بےہودہ کلام، بیکار قسم کی بات، یعنی بالکل جس کا کوئی سر پیر نہ ہو۔ یعنی یہ جو پرندوں کا شور و غل جو ہوتا ہے نا، اس کو بھی لغ کہتے ہیں، ہوتا ہے نا، یعنی ہر پرندہ اپنی ہی چی چی ٹی ٹی، یعنی جو جس کی آواز ہے اس کو نکال رہا ہے۔ تو سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ جب پرندے کہ گھر میں بھی جب آپ نے برڈز وغیرہ رکھے ہوں، تو سم ٹائمز تو ان کی تھوڑی بہت چہچہاٹ اچھی لگتی ہے، لیکن جب سارے کے سارے بولنا شروع ہو جاتے ہیں تو دل چاہتا ہے کہ بس اب یہ چپ کر جائیں، یعنی عجیب وہ شور و غل جو ہے وہ بن جاتا ہے۔ اور اسی طرح یہ جو لغت کا لفظ ہے، یعنی ڈکشنری لغت جو ہے، اس میں بھی دیکھیں کہ مختلف قسم کے الفاظ ہوتے ہیں، تو اس کو بھی لغت اسی لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اس میں طرح طرح کے الفاظ جو ہیں وہ ملتے ہیں۔ تو پرندوں کا یعنی اپنی اپنی بولیاں بولنا، یہ بھی لغو میں آ جاتا ہے، اسی سے لغت ہے کہ اس میں جو ہے لغت خیر بیکار نہیں ہوتی، ڈکشنری بیکار نہیں ہوتی، لیکن کیا اس میں طرح طرح کے ہر طرح کے الفاظ جو ہیں وہ مل جاتے ہیں۔ اور اس سے جو ہے یعنی بیسیکلی دنیا میں دیکھیں کہ ہوتا کیا ہے کہ شور اور ہنگامہ کب برپا ہوتا ہے؟ جب لوگوں کی آپس میں رائے ملتی نہیں ہے، ایک دوسرے سے اختلاف ہو جاتا ہے، ایک ایک بات کہتا ہے، دوسرا دوسری بات کہتا ہے، ایک کہتا ہے میری یہ رائے ہے، دوسرا کہتا ہے یہ میری رائے ہے، یعنی آپس میں تھوڑی تکرار ہو جاتی ہے، یا پھر یعنی کیا ہوتا ہے کہ یعنی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جس سے بیسیکلی یعنی بچے جو ہیں وہ شور کرتے ہیں، کھیل رہے ہوتے ہیں، اس میں بھی تکرار چل رہی ہوتی ہے، تو اس سے کیا شور اور ہنگامہ برپا ہوتا ہے۔ تو جنت میں ہمیں کیا چیز نظر آ رہی ہے کہ وہاں پر نہ تو کوئی جیلسی ہوگی، نہ کوئی نفرت ہوگی، نہ کسی کو ایک دوسرے سے کوئی شکایت ہوگی، نہ کوئی اختلاف ہوگا، یعنی ایسے لگتا ہے کہ تمام جنتیوں کے دل جو ہیں وہ ایک دل کی طرح ہوں گے، یعنی یونائٹڈ ہوں گے ایک ہی طرح، یعنی دل میں کسی کے لیے بھی کوئی بغض اور کینہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو آبویسلی یعنی یہ جو بیکار قسم کی باتیں ہوتی ہیں، ان کا پیچھے نیچے یعنی فاؤنڈیشن کیا ہوتی ہے، گراؤنڈ کیا ہوتی ہے؟ یہ ساری جو بیکار قسم کی ایموشنز ہیں، بیکار قسم کی فیلنگز ہیں، حسد کا ہونا، کسی کے لیے نفرت کا ہونا، کینے کا ہونا، بغض کا ہونا، ان تمام چیزوں کی بنا پر جو ہے زبان جو ہے اسی حساب سے جو ہے وہ بولتی ہے۔ تو چونکہ وہاں دل جو ہیں جنتیوں کے صاف ہوں گے، تو ڈیفینیٹلی کیا ہوگا کہ گفتگو بھی سبحان اللہ بہترین اور خوبصورت ہوگی، اور ایسی کمپنی میں کہ جہاں پر کہ بہترین گفتگو آپ کو سننے کو ملے، تو آپ اس چیز کو بہت بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں۔ اور یہ بھی دیکھ اور یہ چیز بھی ہمیں پتہ چلتی ہے کہ اس سے ہمارے لیے بھی یعنی ایک تو یہ چیز پتہ چل رہی ہے کہ جنتی یعنی یہ جو لوگ جو جنت میں پہنچنے والے ہیں، جو جنتی ہیں، اور وہاں پر کوئی بےہودہ بات نہیں ہوگی، تو اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ان کا دنیا میں بھی عمل اس سے ملتا جلتا تھا، یعنی دنیا میں بھی بہت محتاط تھے جب وہ گفتگو کرتے تھے، اور سوچ سمجھ کر اپنے الفاظ کا چناؤ کرتے تھے، سوچ سمجھ کر جو ہے وہ گفتگو کرتے تھے۔ اور یہ ہوتا ہے نا کہ جب انسان یعنی بولتا ہے، بہت زیادہ بولتا ہے، بنا سوچے سمجھے بولتا ہے، تو سو مینی ٹائمز آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے منہ سے یعنی کیا کیسی کیسی سی باتیں جو ہے وہ نکل رہی ہوتی ہیں۔ تو ہمارے لیے بھی بہترین قسم کا لیسن ہے، زبان بہت بہت امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور یعنی اس کا استعمال جو ہے بہت سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے، اپنی گفتگو جو ہے اس کو ضرور یعنی اینالائز کرنا چاہیے کہ ہم جو باتیں کرتے ہیں وہ کن باتوں پر مبنی ہوتی ہیں، یعنی کہ کس چیز پر بیس کر رہی ہوتی ہیں۔ اور وہی بات ہے کہ ہماری گفتگو کب اچھی اور خوبصورت ہوگی؟ جب ہمارے دل صاف اور بہترین ہوں گے۔ تو پہلا کام کرنے کا کیا ہے کہ انسان اپنے دل کو جو ہے سبھی کے لیے جو ہے وہ صاف صاف کر لے، اور یہ بہت بڑی کوالٹی ہے، یہ ایک ایسی کوالٹی ہے جو کہ انسان کو جنت میں لے کر جانے والی ہے۔ اس کے لیے یعنی وہ ہمیں ایک حدیث میں پتہ چلتا ہے نا کہ جس کا یعنی جسٹ یہ ہے کہ ایک شخص کو دیکھ کر آپ نے کہا کہ یہ جنتی ہے، تو ایک صحابی کو بڑا تجسس ہوا کہ اچھا یہ ایسے کیا کام کرتے ہیں کہ ان کو جنت کی جو ہے وہ گارنٹی دی جا رہی ہے۔ تو انہوں نے سوچا کہ میں ذرا اس کو آبزرو کروں، تو انہوں نے اس سے ریکویسٹ کی کہ میں 2-4 دن آپ کے ساتھ سٹے کر سکتا ہوں، تو اس نے کہہ دیا کہ ہاں جی کر لیں آپ سٹے۔ تو اب انہوں نے دیکھا کہ یہ شخص جو ہے کوئی ایسا ایکسٹرا آرڈنری کام نہیں کر رہا، یعنی وہی جو ایک جو ہے ایک ایوریج جو ورشپ ہوتی ہے، یعنی ایوریج عبادت جو کہ فرض کی صورت میں ہم پر عائد ہوتی ہے، وہی 5 وقت کی نماز پڑھنا، اس کے علاوہ یعنی کوئی خاص نیکی انہوں نے نہیں آبزرو کی۔ تو ان کو بڑی حیرانگی ہوئی، اور ایٹ دی اینڈ جو ہے تیسرے دن انہوں نے اس سے پوچھا کہ بھئی تم ایسا کون سا کام کرتے ہو جس کی وجہ سے تمہیں جو ہے جنت کی بشارت دی گئی ہے؟ تو پھر اس نے کہا کہ یعنی
मैं जब रात को सोता हूँ ना तो अपने दिल को सबकी तरफ से जो है ना साफ करके सोता हूँ, यानी मेरे दिल में किसी के लिए कोई भी कोई नेगेटिव फीलिंग जो है वो नहीं होती। तो सुभान अल्लाह, ये जो दिल को साफ रखना है ये बहुत बड़ी क्वालिटी है, और इंशाल्लाह इस पे बहुत बहुत काम करना चाहिए। और कोशिश के साथ जो है, मुश्किल होता है लेकिन कोशिश जरूर करनी चाहिए, और अल्लाह सुब्हानह ताला कोशिश जो है जरूर उसको यानी कामयाब जो है वो कर देते हैं, अगर इंसान सिंसियर होकर जो है वो करता है। तो अगर दिल साफ होगा तो इवेंचुअली क्या होगी, गुफ्तगू भी उसी तरह की पाक और साफ होगी। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि फीहा आइनुन जारिया, कि उसमें चश्मे जो है वो जारी होंगे। फीहा सुरुरुम मरफुआ, कि उसमें बुलंद जो है वो तख्त होंगे। अब यहाँ जो है यानी उनकी सिटिंग बताई जा रही है कि उनके लिए जो काउचेज होंगे वो थोड़े उठे हुए होंगे, यानी बिल्कुल फ्लोर पे नीचे सिटिंग नहीं होगी, बल्कि क्या है, उठी हुई सिटिंग होगी। और ये जो उठी हुई यानी थोड़ा सा हायर बैठना जो है ना, यानी होता है ना कि जहाँ कहीं आप थोड़ा सा हायर होकर बैठते हैं तो आपका व्यू जो है वो बड़ा जबरदस्त हो जाता है। नीचे बैठते हैं तो चीजें इतना व्यू में नहीं होती, क्लियर नहीं होती, लेकिन थोड़ा सा हायर अगर बैठते हैं तो आप उस सिटिंग को एंजॉय करते हैं, क्योंकि हर चीज आपके व्यू में होती है, हर चीज को आप एंजॉय कर सकते हैं। और ये होता है ना कि जैसे समटाइम्स होटल्स वगैरह में भी जो है यानी रूम ऐसे प्रेफर किए जाते हैं जिनमें विंडोज हों, और विंडोज में से भी आप बड़ी विंडोज हों कि आप अपनी चेयर पे भी बैठे हैं तो आपको बाहर का जो व्यू है वो आसानी से नजर आए। तो बेसिकली क्या है कि यानी बेहतरीन खूबसूरत किस्म की उनकी सिटिंग नजर आ रही है। वह अकवाबुम मौदुआ, और जो प्याले होंगे वो रखे हुए होंगे। मौदुआ, मौदुआ मीन्स रखे हुए। और ये रखे हुए जो है ना, हालांकि बताने की जरूरत नहीं है, प्याले तो ऑब्वियसली पड़े, यानी एक पड़े होने की चीज है तो ऑब्वियसली पड़े होंगे। लेकिन इसमें क्या चीज पता चल रही है कि एक अरेंजमेंट है, एक सेट अरेंजमेंट है, यानी और ऑलरेडी अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि किसी को चाहिए तो कप अवेलेबल ना हो, पीने के लिए अवेलेबल ना हो, यानी ऑल एवरीथिंग जो है वो इन सर्विस है, रेडी है, यानी और बेहतरीन तरीके से जो है वो मैनेज्ड है। और फिर क्या है, नमारिकु मसफूफा, के गांव तकिए होंगे जो कि यानी लगे हुए होंगे। और यहाँ पे भी मसफूफा यानी सफ, सफ कैसे बनती है, यानी जो जमात में सफ बनाते हैं तरतीब में होती है, एक उसमें डिसिप्लिन होता है। तो यानी तकिए भी जो रखे होंगे, कुशन जो रखे होंगे वो भी कैसे होंगे, जो कि यानी एक तरतीब में होंगे। अब ये देखें कि जन्नत में हमें कितना यानी चीजें पता चल रही हैं कि तरीके से सलीके से रखी होंगी। और जो है, और ये चीज यानी आप घर को भी देखें, किसी कमरे को भी देखें, अगर बड़ा अच्छे से सेट हो, बेहतरीन यानी चीजें नफासत के साथ, जहाँ जिस चीज को होना चाहिए खूबसूरत तरीके से पड़ी हो, और जरूरत की हर चीज वहां पर हो, तो बड़ा एक इनवाइटिंग सा माहौल बन जाता है। यानी आपका खाम खाम में दिल करता है कि आप इस कमरे में जाएं और थोड़ा रिलैक्स करें। और अगर आप किसी कमरे का दरवाजा खोल के देखें और उसमें चीजें तहस नहस बिखरी हुई, तो आप फटाफट दरवाजा बंद कर देंगे। क्यों? क्योंकि आप उधर जाकर रिलैक्स नहीं करेंगे, आपको तो लगेगा कि ये तो यानी वो क्या होगा कि यानी काम के लिए, जैसे कि जाके मुझे चीजें ही इधर उधर करके अपनी जगह दुरुस्त करके बैठना पड़ेगा। तो बेसिकली यानी नजर क्या आ रहा है कि जन्नत में यानी जैसी परफेक्शन हो सकती है ना, उससे कहीं बढ़कर जो है जन्नत में अवेलेबल है। वजरा बीयू मबसूसा, और कालीन जो है वो बिछे हुए होंगे। और ये भी सिटिंग बता रहा है। और मबसूसा में क्या पता चल रहा है, यानी बिछे हुए मीन यानी फैले हुए हैं। और इससे ये भी पता चल रहा है कि यानी सिटिंग अरेंजमेंट कोई एक जगह नहीं है, यानी जगह जगह सिटिंग अरेंजमेंट होगा, जहां जन्नती बैठना चाहेगा वहीं पे उसके लिए सिटिंग अरेंजमेंट होगा। और ये होता है ना कि समटाइम्स आप किसी पार्क वगैरह में जाएं तो कहीं पर जो है वो जगह अच्छी नजर आ रही होती है, लेकिन बैठने की कोई जगह नहीं होती, यानी वैसे व्यू बड़ा जबरदस्त होता है लेकिन बैठने की कोई प्रॉपर प्लेस नहीं मिल रही होती, तो मजा नहीं आता। अब जहां बैठने की प्रॉपर प्लेस मिल रही होती है वहां व्यू नहीं होता। तो यहाँ पर जो है यानी इस चीज को भी रखा जा रहा है कि जहां कहीं पर भी वो जाएंगे, जहां बैठना चाहेंगे, जहां एंजॉय करना चाहेंगे, वहीं पर उनके बैठने की खूबसूरत जो है वो इंतजाम होगा। और फिर क्या है, यानी बेसिकली जो है हर तरह का कंफर्ट, हर तरह की जो एंजॉयमेंट है वो हमें कहाँ पर नजर आ रही है, जन्नत में नजर आ रही है। और जब हम जन्नत के बारे में ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ईमान है, हमारा यकीन है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला
کی ذات جو ہے وہ خالق اور مالک ہے، وہ جیسے چاہے جس طرح سے چاہے چیزوں کو جتنی خوبصورتی کے ساتھ چاہے وہ بنا سکتا ہے، یعنی جیسی پرفیکشن دینا چاہے وہ دے سکتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات خود کیا ہے، پرفیکٹ ہے۔ اور کیا ہوتا ہے کہ سم ٹائمز یعنی اگر ایمان کمزور ہو یا نان مسلمز، ان کے دل میں کیا ہوتا ہے کہ ہاؤ کم، یعنی کیسے پاسبل ہے کہ جب جنت کو ڈسکرائب کیا جاتا ہے تو ایسی ایسی باتیں بتائی جاتی ہیں جو کہ ہم یعنی دنیا میں پاسبل نہیں نظر آتی۔ وہ چیزیں جنت کے بارے میں اس کی ڈسکرپشن میں ایسی باتیں بتائی جاتی ہیں جس کو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ایسا ممکن نہیں ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ جنت میں یہ سب کچھ ممکن ہو؟ تو اس کے لیے آگے یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو نیکسٹ آیات ہیں وہ اس کی دلیل ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے جیسا چاہے جس طرح سے چاہے چیزوں کو وہ تخلیق کر سکتا ہے۔ اور ایک اور چیز جنت کے بارے میں کہ جب ہم یہ چیزیں پڑھتے ہیں، جیسے یہاں پر جو ہے کاؤچز کی بات ہوئی، جیسے سرورم جو ہے یہ یعنی ایسے کاؤچز ہیں جو کہ صرف سٹنگ کے لیے نہیں، یعنی خاصے کھلے بڑے وائڈ، یعنی اتنا کہ آپ اس پہ آرام سے ریکلائن کر لو، ٹیک لگا لو، تو یعنی کھلے بڑے۔ اور اسی طرح جیسے جو ہے برتنوں کی بات ہے، اور پھر اس کے علاوہ کشنز کی بات ہے، قالین کی بات ہے، اور ذرا بھی یعنی بہترین قسم کا یہ قالین ہے۔ تو یہ ساری چیزیں حضرت ابن عباس کیا کہتے ہیں کہ جب ہم جنت کی ڈسکرپشن پڑھتے ہیں نا، تو اس وقت یہ ذہن میں رکھیں یہ صرف نام جو ہے نا سملر ہیں، یعنی نام چیزوں کے وہی ہیں، لیکن جنت کی چیزیں جو ہے نا وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوں گی۔ یعنی جو کشن ہمارے ذہن میں آتے ہیں، جو قالین ہمارے ذہن میں آتے ہیں، یا جو پیالے ذہن میں آتے ہیں، یا جو کاؤچز ہمارے ذہن میں آتے ہیں، تو وہ ان کی جو فارم ہے، یعنی ان کی جو شکل ہے، وہ ویسے نہیں ہوں گے، دنیا سے بالکل ہٹ کر ہوگی جنت۔ یہ صرف نام ہے جو کہ جن میں سملیرٹی ہے، اور وہ بھی کس لیے؟ تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ اچھا جنت میں کیا کچھ ہوگا۔ تو ناموں سے ہم فیملیئر ہیں، لیکن ایکچوئل چیزیں کیسی ہوں گی وہ اس کو ہم امیجن نہیں کر سکتے، وہ بیونڈ امیجنیشن ہے۔ اور پھر یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بیونڈ امیجنیشن جنت جو ہے وہ پیدا کر سکتا ہے، تخلیق کر سکتا ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ افلا ینظرون، کیا وہ نہیں دیکھتے الی الابل کیف خلقت، اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے بنایا، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، کہ آسمان کو کیسے اونچا کیا گیا، وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، کہ پہاڑوں کو کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نصب کر دیا، ٹھونک دیا، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، کہ زمین جو ہے اس کو کیسے جو ہے وہ بچھا دیا گیا۔ اب یہ جو ہے جسے کہہ لیں کہ ریفلیکٹ کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہیں کہ انسان ان پر غور و فکر کرے، اور جب انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ان تخلیقات پر غور و فکر کرے گا، دیکھے گا، تو اس کے لیے یہ سمجھنا بالکل مشکل نہیں رہے گا کہ جنت کیسے ہو سکتی ہے، جنت کیسے پاسبل ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی اگر آپ اونٹ کو دیکھیں، کہ اونٹ جو ہے دیکھنے میں یعنی ایک عام سی مخلوق نظر آتی ہے، ایک عام سی مخلوق نظر آتی ہے، لیکن یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت کی بہت بڑی نشانی ہے، بہت بڑی نشانی ہے۔ اور جیسے کہ یعنی کیا ہے کہ اگر آپ اس کے جو ڈسٹنکٹ فیچرز ہیں، یعنی جو صرف اونٹ کے ساتھ ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے خاص کچھ خوبیاں صرف اونٹ کو دی ہیں، اگر ہم ان کو پڑھیں تو سبحان اللہ امیزنگ، کہ یعنی ایک تو یہ چیز کہ یہ یعنی کیا ہوتا ہے کہ اس اچھا خاصا جو وزن ہے، لوڈ ہے، یہ اٹھا لیتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کو بٹھا کر آپ اس کے اوپر وزن ڈالتے ہیں، اور یہ اتنے وزن کے ساتھ یہ کھڑا ہو جاتا ہے، کیونکہ ہوتا ہے نا کہ بہت زیادہ وزن اگر آپ کسی جانور پر ڈال دیں تو اس سے کھڑا ہونا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ جانور ایسا ہے، یعنی کھڑے کھڑے پہ جانور پہ جو ہے لوڈ کیا جاتا ہے، کیونکہ اگر بٹھا دیا تو میں بھی اس سے کھڑا نہ ہو سکے گا۔ لیکن یہ جانور جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو اس قدر مضبوط بنایا ہے کہ اس پر جو ہے یعنی جب وزن لاد دیا جاتا ہے تو یہ وزن کے ساتھ ہی بڑے مزے سے اٹھ بھی جاتا ہے اور کھڑا بھی ہو جاتا ہے، یعنی بیٹھ بھی جاتا ہے اور بیٹھنے کے بعد یہ اٹھ بھی جاتا ہے۔ اور چونکہ یہ صحرا کا جانور ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو یعنی اس طرح سے تخلیق کیا کہ یہ خوب پانی جو ہے اپنے اندر سٹور کر لیتا ہے۔ اور کیا ہے کہ یعنی پانی جو ہے یہ 30 گیلنز جو ہے، 30 گیلنز پانی جو ہے یہ 10 منٹ کے اندر پی جاتا ہے۔ سبحان اللہ، یعنی کتنے تھوڑے ڈیوریشن میں یہ اتنا پانی جو ہے وہ اپنے اندر لے جاتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ کہ اس کو پسینہ نہیں آتا، یہ اپنے جسم کو پسینہ نہیں آنے دیتا، کیوں؟ تاکہ پسینے سے یعنی ڈی ہائیڈریشن نہ ہو۔
اور پھر اسی طرح جو ہے یعنی کیا کہتے ہیں کہ بغیر پانی کے یہ بہت دیر تک سفر کر سکتا ہے، 100 مائلز جو ہیں یہ بغیر پانی کے جو ہے وہ سفر کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اوپر جو ہمپ، جو کوہان نظر آتی ہے، اس میں جو ہے 80 پاؤنڈز جو ہے وہ فیٹس جو ہیں وہ بیسیکلی سٹور ہو سکتی ہیں۔ تو وہ فیٹس جو ہے یعنی جب اس کو ضرورت ہوتی ہے یعنی بغیر کھائے پیے یہ مہینوں سفر کر سکتا ہے، بغیر کھائے پیے یہ مہینوں سفر کر سکتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اپنے اندر یعنی اتنا سٹور کر لیتا ہے چیزوں کو، اور وہ ان کو پھر اس کا جسم جو ہے وہ یوٹیلائز کرتا رہتا ہے۔ تو یہ بھی ایک سارا پروسیس ہے، یہ سارا پروسیس ہے، ایک سائنس ہے جو اس کے اندر جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے۔ اور یہ سب کچھ بنانے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اور اسی طرح یعنی کھانا بھی ایٹ اے ٹائم 30 سے 50 کلو تک یہ کھانا کھا لیتا ہے، اور نہ بھی ملے تو یہ 2 کلو پر بھی گزارا کر لیتا ہے۔ امیجن کہ اتنا کھانے والا جانور اگر اس کو تھوڑا سا بھی ملتا ہے تو اس پر بھی وہ گزارا کر لیتا ہے۔ اور اسی طرح اس کے جو ہونٹ ہیں وہ اس طرح کے بنائے گئے ہیں کہ وہاں پر جو صحرا میں کانٹے دار اور سخت قسم کی جو جھاڑیاں ہوتی ہیں ان کو یہ بڑے مزے، یعنی کانٹوں والی جھاڑیاں جو ہے اونٹ کھا جاتا ہے، اور اس سے اس کو یعنی کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ اور پھر اس کے علاوہ اس کے جو نوسٹرلز ہیں وہ یعنی ان کو وہ بڑے مزے سے کلوز کر لیتا ہے، بند کر لیتا ہے، کیونکہ صحرا میں طوفان ہوتا ہے، ریت اڑتی ہے، تو وہ جب ناک میں آتی ہے تو بڑے مزے سے اس کو وہ اپنے نوسٹرلز کو وہ کلوز کر سکتا ہے۔ اور اسی طرح جو سب سے یعنی میں کہتی ہوں زبردست قسم کی چیز جو نظر آتی ہے اونٹ میں، اس کی آنکھیں ہیں، اس کی آئی لیشز جو ہیں وہ لیئرز میں ہیں، 2 لیئرز میں اس کی آئی لیشز ہیں، اور خوب تھک بڑی بڑی آئی لیشز ہوتی ہیں۔ اور وہ کیا ہے کہ یعنی لیئرز میں ہیں، 2 لیئرز میں ہیں، کس لیے؟ کہ وہ جو یعنی ذرا صحرا میں ریت اور مٹی جو ہے اس سے بچاؤ کے لیے۔ اور مزے کی بات یہ ہے ایک تھرڈ لیئر ہے جو کہ سمجھ لیں کہ جسے کہہ لیں کہ گلاس کی طرح ہے، جو کہ جسے کہہ لیں کہ ونڈ شیلڈ کو جسے کہہ لیں کہ وائپ کر دیتی ہے، وائپرز کی طرح، کہ وہ اس کو بڑے مزے سے ایسے سامنے کی طرف سلائڈ کر کے اپنی پوری آنکھ کے اوپر لے آتا ہے، اور وہ اس کی آنکھ کی جو ہے وہ صفائی کر دیتی ہے۔ تو سبحان اللہ، یعنی امیجن کہ اتنی اتنی اور یہ یعنی کچھ چیزیں ہیں، یعنی ایک یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مخلوق ہے کہ جس میں اگر ہم، اور مزے کی بات یہ کہ پھر اس کے جو پیر بھی بنائے گئے ہیں، پیروں میں بھی جو ہے یعنی پیڈز کی طرح ہے، نیز میں بھی اور فٹ میں بھی، کہ جب یہ بیٹھتا ہے اور نیز اس کے نیچے لگتے ہیں تو وہ اس کو جو ریت کی گرمی ہے نا وہ اس تک نہیں پہنچنے دیتے۔ اور اس کا جسم ایسے ہوتا ہے کہ یہ یعنی بہت گرمی کو بھی برداشت کر لیتا ہے، اور جب رات کو ٹیمپریچر صحرا میں بہت ڈاؤن ہو جاتا ہے یہ اس کو بھی بڑے مزے سے برداشت کر لیتا ہے۔ برداشت مین کہ اس کا باڈی ایزیلی ایڈجسٹ کر لیتا ہے اس ٹیمپریچر کے ساتھ۔ تو سبحان اللہ، یعنی کتنی امیزنگ چیزیں ہیں جو کہ ایک مخلوق میں جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں، ایک مخلوق میں نظر آ رہی ہیں۔ تو جب انسان یعنی ذرا سا بھی غور کرے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات یعنی جس نے یہ اتنی زبردست قسم کی چیزیں بنائی ہیں، یعنی جن کو انسان سوچ بھی نہیں سکتا، تو اس کے لیے کیا مشکل ہے جنت کو بنانا۔ اور پھر اس کے بعد آسمان، آسمان کو دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، یہ آسمان تو خود ایک بہت بڑا یعنی عجائب خانہ ہے کہ کس طرح سے اوپر کائنات میں کیا کیا چیزیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد پہاڑ، پہاڑ بھی یعنی دیکھیں کہ کس طرح سے کتنے بڑے بڑے سالڈ ہیں، اور اتنے ہی زمین کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ڈال دیا، مصیبت یعنی قائم کر دیا۔ اور پھر جو ہے زمین جو ہے سطحت بچھا دیا، سطحت مینس یعنی اس کو بالکل فلیٹ کر دیا، زمین جو ہے اس کو فلیٹ کر دیا۔ اب زمین جو ہے یعنی ایکچولی تو فلیٹ نہیں ہے، لیکن کیا ہے کہ یعنی یعنی جو ہمیں نظر آتی ہے وہ کس طرح سے فلیٹ ہے، اور دوسری طرف یعنی کیا چیز ہے کہ یعنی ہمارے رہنے کو جس طرح سے پلین اور ہموار ہونی چاہیے تھی یہ اسی طرح سے ہے۔ اور پھر کیا ہے فذکر، یعنی یہ ساری چیزیں بتانے کے بعد یعنی پہلے قیامت کی خبر دی گئی، اس سے آگاہ کیا گیا، اور پھر جن لوگوں نے اس خبر پر توجہ نہ دی ان کا انجام قیامت میں کیا ہونے والا ہے وہ بتایا گیا۔ اور پھر اس کے بعد ان لوگوں کا انجام بتایا گیا کہ جنہوں نے قیامت کی خبر کو لیا اور اس کے مطابق عمل کیا،
ان کو अल्लाह सुब्हाना ताला उनकी मेहनत और मुशक्कत का कैसे अजर देने वाले हैं। और फिर उसके बाद जन्नत को डिस्क्राइब किया गया। और फिर उसके बाद गौर व फिक्र की दावत दी गई कि इंसान इन तमाम चीज़ों पर गौर करके अपने रब की ज़ात को पहचाने कि वो कितनी बड़ी ज़ात है, वो किस कदर कामिल ज़ात है, वो कितनी बड़ी, यानी कितना उसके पास नॉलेज है, अलीम है, हकीम है, कि कितनी हिकमत के साथ। यानी जब आप ऊंट की क्रिएशन को देखते हैं तो इसमें हमें क्या नजर आता है कि जो बनाने वाला है इंतहाई वाइज है, कि कैसे उसको जिस माहौल में उसको रहना था, जहां पर यानी जिस तरह से जो उसके काम जिम्मे है, कि यानी वो सहरा का जानवर है, उस हिसाब से परफेक्टली उसकी बॉडी को जो है वो डिजाइन कर दिया गया। तो ये क्या है? नॉलेज है, विजडम है। तो ये सारी चीजें इंसान के लिए यानी क्या शो करती हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला की जात जो है वो कदीर है। अल्लाह सुब्हाना ताला की जात जो है वो कादिर मुतलक है। अब क्या है कि ये तमाम चीजें होने के बावजूद भी तमाम के तमाम इंसान इन निशानियों से फायदा नहीं उठाते, इन चीजों पर गौर व फिक्र करके जो है असल बात तक नहीं पहुंचते। तो अब क्या है? फदक्किर, इट डजेंट मीन कि अगर कोई ना माने तो आप उसको नसीहत ना करें। फदक्किर, नसीहत का काम जारी रहना चाहिए, लोगों को अच्छी यानी सही दुरुस्त बात की तरफ, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ जो है वो बुलाते रहना चाहिए। इन नमा अंत मुजक्किर, लेकिन परेशान नहीं होना चाहिए कि लोग अगर सही बात की तरफ, नेकी की तरफ ना आए तो इंसान परेशान हो जाता है कि अच्छा, इनको हक की तरफ बुलाया जाता है लेकिन ये कान नहीं धरते। इन नमा अंत मुदक्किर, कि आप तो सिर्फ नसीहत करने वाले हैं, इससे ज्यादा नहीं। यानी लोगों को जबरदस्ती जो है उनसे नेकियां नहीं कराई जा सकती, लोगों से जबरदस्ती जो है वो ईमान कबूल नहीं करवाया जा सकता। काम सिर्फ क्या है, जिम्मेदारी क्या है? फदक्किर, यही जिम्मेदारी है, इसी को निभाना है। लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, कि आप इन पर जबरदस्ती करने वाले नहीं हैं। यानी बेसिकली क्या है कि लोगों को जबरदस्ती पकड़ पकड़ कर आप उनकी इस्लाह नहीं कर सकते, पकड़ पकड़ कर आप उनसे ईमान कबूल नहीं करवा सकते। काम क्या है? फदक्किर। और यही बात हमारे लिए है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कि समटाइम्स हमें होता है कि अच्छा, हमने फलां को ये चीज़ बताई है तो अब वो बिल्कुल यानी तीर की तरह सीधा हो जाए और फौरन के फौरन अमल कर ले, और हम पीछे पड़ जाते हैं और स्टोव में लग जाते हैं, अच्छा मैंने इसको ये बताया था, इसने काम किया या नहीं किया। तो बात ये है, या फिर ये कि दिल बर्दाश्त हो जाते हैं, अच्छा हम बताते हैं समझाते हैं, लोगों की समझ में नहीं आता। तो ऐसे में ये चीज़ जो है ना इंसान को बड़ा इत्मीनान दे देती है कि हमारा काम जो है ना, हमारी जिम्मेदारी क्या है? सिर्फ बताना, इससे ज़्यादा के, इससे ज़्यादा हम कर ही नहीं सकते। हमारी ये कैपेबिलिटी नहीं है, हमारी कैपेसिटी नहीं है कि हम लोगों को ज़बरदस्ती जो है वो हिदायत जो है वो पकड़ा दें, नहीं। यानी कोई भी जबरदस्ती जो है किसी को हिदायत की तरफ नहीं ला सकता। इल्ला मन तवल्ला व कफर, मगर अब क्या है, यानी ये जिम्मेदारी आपने अपनी पूरी कर दी, बट क्या है कि मन तवल्ला व कफर, जिसने मुंह फेरा और कुफर किया। अब जो नहीं मानता तो उसका और फिर अल्लाह का मामला है, फयुअद्दिबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर, कि फिर अल्लाह ताला उसको बड़ा अजाब देगा। यानी फिर ये इंसान का और उस अल्लाह ताला का मामला है कि अल्लाह ताला खुद ही जो है उसको डील कर लेगा। इन्ना इलैना, बेशक हमारी ही तरफ, यानी इंसान अल्लाह ताला से भाग तो नहीं सकता। क्या है? इन्ना इलैना इयाबहुम, कि उस शख्स को जो कि आज अपनी मनमानी कर रहा है, कुफर कर रहा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ पलटता नहीं है, नेकी की तरफ आता नहीं है, तो कब तक, कब तक दुनिया में जो है वो अपनी मनमानी करेगा? इवेंचुअली क्या है? इलैना इयाबहुम, अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, असल बात यह है कि सिर्फ लौटना ही हो ना तो में भी बचत हो जाए। लौटने के बाद क्या है? इन्न अलैना हिसाबहुम, कि उनके हिसाब का जिम्मा जो है वो अल्लाह ताला ने खुद अपने पर ले लिया। हिसाब किताब जो है ना उसकी जिम्मेदारी हम पर नहीं छोड़ेगी, हिसाब किताब की जिम्मेदारी जो है अल्लाह ताला ने खुद अपने जिम्मा ली है। और ये चीज़ जो है ना, यानी क्या है कि बड़ी इंपॉर्टेंट है। हिसाब जो है, जैसे कि हम ऑलरेडी इस चीज़ को पढ़ चुके हैं, हिसाब दो तरह से है। एक तो वो हिसाब है जिसको हम कहते हैं कि हिसाबन यसीरा, कि अल्लाह मुहासिबना हिसाब यसीरा, कि अल्लाह हमारा हिसाब जो है आसान लेना। हिसाब तो होगा, वो आसान कैसे होगा? कि अल्लाह सुब्हाना ताला सिर्फ उससे एतराफ़ करवाएंगे और उससे पूछने के बाद उसको बख्श दिया जाएगा, माफ़ कर दिया जाएगा। सिर्फ इंसान से जो है यानी एतराफ़ जुर्म जो है वो कराया जाएगा। और एतराफ़ कौन करेगा? वो शख्स जो दुनिया में गलती करता था, साथ ही एतराफ़ करके यानी इस्तिग़फ़ार करता था, तौबा करता था और फिर वापस अपने रब की तरफ पलटता था।
تو ایسے شخص کا حساب کیا ہوگا؟ آسان ہوگا، اس کو معاف کر دیا جائے گا۔ اور دوسرا حساب کیا ہے جس میں کہ انسان پکڑا جائے گا، اس میں پھر اس کی کہیں پر بھی کوئی بچت نہیں ہونے والی، کہ جب اس سے پوچھا جائے گا، جب اس سے سوال کیا جائے گا کہ بتاؤ یہ تم نے کیوں کیا، اس کیوں کا جواب جو ہے نا، یقین کریں ہم نہیں دے سکتے۔ یعنی یہ پوچھ لیا جائے کہ تم نے فلاں وقت پہ یہ نیکی تھی، یہ نیکی کا موقع تھا، یہ تم پر فرض عائد تھے، تم نے اپنے اس فرض کو کیوں نہیں نبھایا، اس کیوں کا جواب جو ہے نا ہم نہیں دے سکیں گے۔ یعنی اس دنیا میں تو ہم بہت سوچ لیتے ہیں، بہت ڈھیروں ڈھیر ایکسکیوزز، ڈھیروں ڈھیر بہانے، ڈھیروں ڈھیر باتیں، جسٹیفیکیشنز ہمارے ذہن میں آ جاتی ہیں۔ او چونکہ یہ وجہ تھی، کیونکہ یہ تھا، ایسے تھا، میں ویسے تھی، میں ایسے کر رہی تھی، میری زندگی میں یہ چل رہا تھا، یہ چیز تھی، اس وجہ سے میں نے اپنے اس فرض کو نہیں پورا کیا، اس نیکی کو میں نے نہیں کیا۔ یہ صرف دنیا کی حد تک ہے، یہ صرف اور صرف دنیا کی حد تک ہے۔ یقین کریں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر سچی بات یعنی کہاں سے ہمیں مل سکتی ہے؟ سب سے سچی بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جس سے پوچھ لیا گیا نا کہ کیوں، تو اس کیوں کا جواب نہیں ہم دے سکتے۔ جب ہم نہیں دے سکتے جواب، تو اس بات پہ ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ اگر کیوں کا سوال ہو گیا تو ہم اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکیں گے۔ تو جب ہم دنیا میں بھی جسٹیفیکیشن دیں، اپنے آپ کو یعنی بہلائیں، تو اس وقت ضرور یہ سوچنا چاہیے کہ اگر یہ کیوں کا سوال آ گیا تو جس کیوں کے جواب میں یہ جو میں نے جسٹیفیکیشن سوچی ہے، یہ ورک بھی کرے گی کہ نہیں کرے گی۔ تو فائنل ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ وہ جسٹیفیکیشن ورک نہیں کرے گی۔ صرف اور صرف حساب کس کا آسان ہے؟ جس نے یہاں پر غلطی کی اور پھر اس کے بعد شرمندہ ہوا، معافی لی، استغفار کیا اور توبہ کی۔ تو ایسے میں کیا ہے کہ انسان کا حساب جو ہے وہ آسان ہو جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کا حساب جو ہے بہت بہت آسان کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس بات سے بچائے کہ ہم سے پوچھا جائے کہ ہم نے یہ کیوں کیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس بات کی توفیق دے کہ ہم انسان ہیں، بہت ساری کمی، بہت ساری کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، بہت ساری غلطیاں ہو جاتی ہیں، بہت سارے گناہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس بات کی توفیق دے کہ ہم دنیا ہی میں ان تمام گناہوں کی، اس تمام گناہوں کے لیے استغفار جو ہے ہم اس دنیا ہی میں کر کے جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں گناہوں کا احساس ہمارے دل کے اندر ڈال دے، ہمیں گناہ جو ہے ہم اس کو ریئلائز کر لیں، ہمیں احساس ہو جائے، اور اس احساس کے بعد ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بات کی بھی توفیق دے کہ ہم اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جو ہے وہ معافی مانگ لیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ہماری معافی کو قبول بھی فرما لے۔ آمین ثم آمین۔ تو الحمدللہ ہماری سورۃ الغاشیہ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی۔ تو انشاءاللہ کلاس اینڈ کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔